بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. فہم نماز کورس کا آج ہمارا آخری دن ہے اور آج کا ہمارا موضوع ہے نماز جنازہ. نماز سے پہلے چند ایک باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں جنازے کے دن کے حوالے سے. ہر مسلمان جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس دنیا میں اس کا یہ آخری اور الوداعی دن ہوتا ہے. سلف صالحین کے ہاں اس دن کی بڑی اہمیت سمجھی جاتی تھی، یوم الجنائز کہتے تھے اسے. امام احمد رحمہ اللہ پہ ان کی زندگی میں بڑے ظلم و ستم ڈھائے گئے، مخالف بادشاہان نے اتنے ظلم کیے کہ بعض تاریخ نگار لکھتے ہیں کہ امام احمد پہ ایسے کوڑے برساتے ان کی پیٹھ کمر کے اوپر، اگر ہاتھی کو بھی کوڑے لگائے جاتے تو اس کی چمڑی بھی ادھڑ جاتی. لیکن امام احمد رحمہ اللہ تعالی اس صورتحال میں بھی استقامت کا پہاڑ بنے رہے، اکیلے رہ گئے، تنہا رہ گئے. حق والوں پہ بعض دفعہ جب مشکلات آتی ہیں تو بہت سارے لوگ ساتھ چھوڑ جاتے. تو امام احمد رحمہ اللہ اپنے مخالفین سے کہا کرتے تھے، بیننا وبینکم یوم الجنائز، آج اس انجمن میں میں تنہا رہ گیا ہوں، لیکن میرا اور تمہارا فیصلہ اس دن ہوگا جس دن ہمارے جنازے اٹھیں گے. یہ امام احمد کا ایک تاریخی جملہ تھا. تاریخ نے اس ریکارڈ کو بڑا محفوظ رکھا اور سلف صالحین نے کہا، اہل سنت اور اہل بدعت ان دونوں کا فیصلہ تو دنیا میں جنازے والے دن ہوتا ہے. وہ جو بادشاہ کے قریبی لوگ تھے ان کے جنازے بھی اٹھے اور امام احمد کا جنازہ بھی اٹھا. امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے، جو تاریخ کی ایک معتبر کتاب ہے، کہ وقت کے بادشاہ نے کہا، ذرا اندازہ کرو جگہوں کی پیمائش کرنے کے بعد کہ امام احمد کے جنازے میں کتنے لوگ شامل ہوئے ہیں. جب اندازہ لگایا گیا تو اس دور کے اندر امام احمد کے جنازے میں 12 لاکھ انسان شامل ہوئے تھے.
وضو کے لیے جگہ باقی نہ بچی تھی، محلوں کے دروازے کھلے ہوئے تھے، ہر دروازے سے آواز آتی تھی امام احمد کے جنازے میں جا رہے ہو نا، ہمارے گھر سے وضو کر لو، یہاں سے وضو کر لو، ادھر سے وضو کر لو۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ جگہ اتنی تنگی دامہ کا شکار ہو گئی تھی کہ بعض لوگوں نے سمندر میں کشتیوں کے اوپر کھڑے ہو کے جنازہ ادا کیا تھا۔ جب جامع مسجد الہدا سے یا دار الحدیث کے میناروں سے یہ آواز آتی ہے نا، حضرات ایک اعلان سماعت کریں، فلاں فلاں کا بیٹا قضائے الہی سے وفات پا گیا ہے، اور جب یہ ہماری سماعتوں سے آواز ٹکراتی ہے یا ہمارے موبائل میں ایس ایم ایس آتا ہے یا واٹس ایپ پہ کوئی پیغام ملتا ہے، تو فوتگی کی اطلاع کے ساتھ ہی ہمارے ذہنوں میں اس بندے کی پوری زندگی کا ایک نقشہ بنتا ہے۔ آپ کو اطلاع ملی فلاں فوت ہو گیا، اگر آپ اسے جانتے ہیں تو یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کی زندگی کا نقشہ آپ کے ذہن میں نہ ابھرے۔ یہ جو اس وقت نقشہ بنتا ہے، یہ ہماری زندگی کا حاصل اور پوری زندگی کی کمائی ہوتی ہے۔ اگر یہی نقشہ زبانوں پہ آ جائے اور خلق خدا گواہی دینے لگ جائے کہ اچھا انسان تھا، صالح انسان تھا، ہمدردی کرنے والا تھا، محبت دینے والا تھا، محبت بانٹنے والا تھا، غریبوں کے کام آنے والا تھا، اگر یہ گواہیاں ہو جائیں، اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے، ما من مسلم يموت فيشهد له أربعة من أهل أبيات جيراني، اس کے پڑوسی چار گھر اس کی گلی کے، اس کے ہمسائے چار گھرانے گواہی دے دیں اچھا اور نیک انسان تھا، تو اللہ کہتے ہیں تم گواہی دے رہے ہو، میں تمہاری گواہی قبول کر لیتا ہوں، اسے جنت نصیب کر دیتا ہوں، اور جو اس کے پاپ اور گناہ تم جانتے نہیں ہو وہ میں معاف کر دیتا ہوں۔ مسند احمد کی حدیث، صحیح بخاری کی ایک حدیث میں اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے یہاں تک کہہ دیا، ایما مسلم شہید له اربعۃ بخیر ادخلہ اللہ الجنہ، جس مسلمان کے بارے میں بھی چار لوگ گواہی دے دے، اور اسلام میں گواہی کا نصاب بہت سخت ہے، گواہی دینے والا صاحب عقیدہ ہو، موحد ہو، اس کا عقیدہ درست ہو، گواہی دینے والا نمازی ہو، گواہی دینے والا سچا ہو، گواہی دینے والا کھرا ہو، گواہی دینے والا وہ ہو جس کی گواہی قبول ہوتی ہے۔ آپ فرماتے ہیں ایما مسلم شہید له اربعۃ بخیر، چار مسلمان گواہی دے دیں، مسلمان گواہی دے دیں جو اللہ کے ہاں مسلمان ہیں، اللہ رب العزت ان چار مسلمانوں کی گواہی پہ اس بندے کو جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ صحابہ نے پوچھا اگر تین دے دیں، فرمایا پھر بھی جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ صحابہ نے پوچھا اگر دو بندے ہی گواہی دے دیں، فرمایا دو بندے بھی گواہی دے دیں اللہ پھر بھی اسے جنت نصیب کر دیتا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں ایک کے بارے میں ہم نے نہیں پوچھا، ایک کے بارے میں ہم نے نہیں پوچھا۔ ایک جنازہ گزرا، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے، مستریح او مستراح من، یا اس کی جان چھوٹی
یا اس سے جان چھوٹی. میں اس کا یوں ترجمہ کرتا ہوں، فرمایا یا تو اس کی جان چھوٹی یا اس سے جان چھوٹی. صحابہ نے پوچھا کیا مطلب ہے؟ مستراح او مستراح من، اس کی جان چھوٹی یا اس سے جان چھوٹی، کیا مطلب؟ فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ مومن ہے، یستریح من نصب الدنیا وتعبها، جب وہ دنیا سے جاتا ہے تو اس کی دنیا کی مصیبتوں اور دنیا کی تھکاوٹوں سے جان چھوٹ جاتی ہے، اس کو جنت مل جاتی، آخرت مل جاتی، آرام مل جاتا. اور جو اس کے برعکس ہے، ظالم ہے، فاسق، کافر، رب کا باغی، یستریح منہ العباد والبلاد والشجر والدواب، جب وہ دنیا سے جاتا ہے بندوں کی بھی جان چھوٹ جاتی ہے، شہروں کی بھی جان چھوٹ جاتی ہے، درختوں کی بھی جان چھوٹ جاتی ہے، اور جانوروں کی بھی جان چھوٹ جاتی ہے. چار آپ نے الفاظ کہے. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ رب کی زمین پہ ظلم و ستم کر کے رہنے والا، اس کی برائیوں کے اثرات انسانوں پر بھی ہوتے ہیں، درختوں پر بھی ہوتے ہیں، زمین کے کتاب پر بھی ہوتے ہیں، اور جانوروں پر بھی ہوتے ہیں. جب وہ جاتا ہے تو ان سب کی اس سے جان چھوٹ جاتی. نماز جنازہ کی دعاؤں سے پہلے میں نے اور آپ نے تھوڑی دیر کے لیے سوچنا ضرور ہے کہ جب ہمارا اعلان ہوگا تو ہماری بہنیں ہمارے بارے میں کیا سوچیں گی، ہمارے بھائی، ہمارے ہمسائے، ہمارے محلے والے، ہمارے گاؤں کے، شہر کے لوگ، ہمارے پارٹنرز، جو ان کے دل کی آواز ہوگی اور جو ان کی زبانوں کی پکار ہوگی. ایک حدیث میں آپ نے کہا انتم شہداء اللہ علی الارض، زمین پہ تم اللہ کی گواہ ہو اور آسمانوں میں فرشتے گواہ ہیں. اس لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ساری زندگی ہم ظلم کریں اور جب میت چار یاروں کے کندھوں پہ اٹھا کے مسجد میں رکھ دی جائے تو پھر کوئی اٹھ کے بے دلی سے کہہ دے کہ اس کو معاف کر دو. وہ کریں یا نہ کریں ان کی مرضی ہے. میں ایک جنازے سے فارغ ہوا، میں نے یہی اعلان کیا. میں ابھی اسی گراؤنڈ میں تھا، واپس آ رہا تھا تو ایک بابا جی کہنے لگے اب کہتے ہیں معاف کرو، کرتے ہیں اس کو معاف، ساری زندگی اس نے ہمیں ستایا اور ہماری زمینوں پہ ناجائز قبضے کیے رکھے، ہم نہیں معاف کریں گے، حساب لیں گے، بدلے لیں گے. کیوں معاف کر دیں اس کو؟ زندگی میں معافی مانگتا نا، اونچی اونچی کہہ رہا. مجھے یوں لگا جیسے خود مجھے سنا رہا ہوں اسپیشلی کہ تم نے اعلان کیوں کیا. ایک اور واقعہ میرے پاس سے، ایک بزرگ آئے، اب وہ سارے بزرگ ہی اللہ کے پاس جا چکے ہیں، اللہ سب کی مغفرت فرمائے. مجھے کہنے لگے محسن بیٹے آپ نے اعلان کیا تھا. میں نے کہا میں نے کیا تھا، لیکن میں نے اپنی طرف سے نہیں، ان کے ورثاء کا پیغام پہنچایا تھا. کہنے لگے اعلان تو تم نے کیا تھا نا. میں نے کہا میں نے کون سا اپنی طرف سے کیا تھا، میں نے تو ان کے ورثاء کا پیغام پہنچایا تھا. کہنے لگے بہرحال اعلان تم نے کیا تھا. میں نے کہا کیا غلطی ہوئی؟ کہنے لگے یہاں اعلان کروا دیتے ہیں، جو اس کے ذمے لین دین ہے ہم اس کے ذمہ دار ہیں. اب ہم نے چند لاکھ کی اس نے رقم بتائی کہ اس کے ذمے ہمارا قرض تھا، ہم لینے گئے
تو اس کے بیٹوں نے دو ٹوک کہا ہے، وہ قبرستان ہے اور بابا جی کی قبر ہے، جاؤ اور ان سے لے لو، ہم کچھ نہیں دے سکتے۔ انہوں نے مسجد میں بیٹھ کے مصلی امامت کے بالکل پاس مجھے کہا کہ میں اس کو معاف نہیں کروں گا، میں اسے معاف نہیں کروں گا۔ تو یہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ایسے معاف ہو جاتا ہے، لیکن نہیں، یہ حساب کا معاملہ ہے، حقوق العباد کا معاملہ ہے۔ آپ ہی کے شہر کی ایک بیٹی میرے پاس روتے ہوئے آئی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور مجھے کہنے لگی محسن بھائی ہم بڑے دکھی ہیں۔ ایسے اوپر اوپر سے بندہ کہہ دیتا ہے نا، اللہ ہمارے باپ کو معاف کرے لیکن اس نے ہمارے اوپر ظلم بڑا کیا ہے، حالانکہ بیٹیاں ایسے نہیں کہتی، لیکن اس نے مجھے کہا، گھر میں آ کے کہا۔ میں نے کہا میری بہن کیا ہوا ہے، آپ کے ابو ہیں اچھے انسان تھے ہمارے علم کے مطابق، ہوا کیا؟ کہنے لگی اس نے ساری جائیداد اپنے بیٹوں کے نام پہ لگا دی ہے، ہمیں کچھ نہیں دے کے گیا، ظلم بڑا کیا ابا جی نے، اللہ بہرحال ان کو معاف کرتے۔ یہ اس کی ورڈنگ تھی، یہ اس کے الفاظ تھے۔ تو جنازہ، ہماری زندگی کا جو جنازے کا دن ہے وہ اہم ترین دن ہوتا ہے، اسی کو ہی ہم بھولے ہوتے ہیں۔ اگر اس کو ہم یاد رکھیں تو ہماری زندگی ایسی نہیں ہوگی جیسی ہم گزار رہے ہیں، اس سے بہت بہتر ہوگی۔ تو بہرحال والد گرامی رحمہ اللہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ دو باتیں مجھے کہتے تھے، بیٹا یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا چاہیے، جنازہ تو آخر انہوں نے پڑھنا ہوتا ہے نا، دعا تو انہوں نے ہمارے لیے کرنی۔ اور ہر آنے والے سے یہ بھی کہتے کہ جب میں فوت ہو جاؤں تو دعا کرنا اللہ یوسف کو معاف کر دے۔ آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو انہوں نے کہا ہو، تو ہم بھی آپ سے یہی امید رکھتے ہیں کہ جب اللہ کا فیصلہ آ جائے تو دعا کیجئے گا اللہ ہمیں معاف کر دے، سب کو معاف کر دے۔ تو نماز جنازہ فرض کفایہ ہے، فرض کفایہ کا مطلب یہ ہوتا ہے اگر کچھ لوگ معاشرے کے شامل ہو جائیں تو باقیوں کی طرف سے وہ کافی ہو جاتے ہیں، ان کا فرض ادا ہو جاتا ہے۔ اصل معمول نبی علیہ السلام کا اکثر یہی تھا کہ آپ علیہ السلام نماز جنازہ کھلے میدان میں پڑھتے تھے، نماز عید بھی اور نماز جنازہ بھی، دونوں ہی۔ لیکن کئی جنازے صحابہ کرام اور نبی علیہ السلام کے دور میں مسجد میں پڑھے گئے۔ ہمارے بعض بھائیوں کا بڑا عجب معمول ہے کہ نماز جنازہ کے معاملے میں وہ اڑے ہوئے ہیں اس بات پہ کہ مسجد میں تو ہو ہی نہیں سکتا، اور نماز عید ہمیشہ مسجد میں پڑھتے ہیں۔ عجب تضاد ہے یہ۔ مجھے یاد ہے لاہور کے بعض لوگوں کو محبت ہوتی ہے خاص، تو بہت زیادہ اصرار کرتے ہیں یا وصیت کر جاتے ہیں کہ میرا جنازہ فلاں شخص پڑھائے۔ لاہور کے ایک ساتھی نے ایسے ہی وصیت کی، کئی دفعہ مجھے ایسا اتفاق ہوا اور بڑی دلی کوفت ہوئی کہ کتنا تعصب اور تنگ نظری ہے۔ میں یہاں سے اسپیشل صرف جنازے کے لیے گیا، چلچلاتی سخت دھوپ کے اندر انہوں نے اے سی والی مسجد سے ہمیں نکال کے اور بغیر سپیکر کے گراؤنڈ میں سخت دھوپ میں کھڑا کر دیا کہ مسجد میں تو جنازہ ہوتا ہی نہیں، ادھر ہی پڑھے۔ بڑا ان سے کہا کہ مسجد میں پڑھ لیتے ہیں، دھوپ ہے، باہر کوئی انتظام نہیں۔ نہیں، ماڈل ٹاؤن کی ایک مسجد میں مجھے ایک دفعہ جانا پڑا، ان صاحبوں کی مہربانی بھی بڑی یاد رہتی ہے، انہوں نے
پتہ نہیں کس چیز کا بدلہ لیا، یہ جو محراب کے باہر گلی ہوتی ہے نا وینٹیلیشن کے لیے، میت کو بھی وہاں کھڑا کر دیا، وہاں رکھ دیا اور مجھے بھی وہاں کھڑا کر دیا سخت دھوپ میں، ادھر جنازہ پڑھائے مسجد کے اندر، تو میت کو لانا جائز ہے. ان بھائیوں کی غلط فہمی دور ہونی چاہیے، شاید وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میت پلید ہوتی ہے، نجس ہوتی ہے، اس کا مسجد میں لانا منع ہوتا، اس کو تو غسل دیا جاتا ہے، تین تین دفعہ نہلایا جاتا ہے، وضو کروایا جاتا ہے، غلاظت صاف کر دی جاتی ہے، پھر اس کو مسجد میں لایا جاتا ہے، خوشبو لگائی جاتی ہے. تو یہ خام خواہ کی تنگیاں جو لوگوں نے پیدا کی ہوئی ہیں، یہ ہمارے دین میں نہیں ہے. صحیح مسلم میں ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں، ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابنی بیضاء الا في المسجد، بیضاء کے دونوں بیٹے سہل اور سہیل پر اللہ کے پیارے نبی نے نماز جنازہ مسجد ہی میں پڑھی تھی، مسجد نبوی میں. حضرت ابو بکر کا جنازہ مسجد میں ہوا تھا، خلیفہ وقت ہیں، پیچھے صحابہ کی جماعت ہے، کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا. حضرت عمر فاروق کا جنازہ مسجد میں ہوا ہے، خلیفہ وقت ہے، کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا. تو جہاں کھلے میدان کا انتظام ہو بہت اچھی بات ہے، کھلے میدان میں پڑھا جائے، لیکن مسجد میں پڑھنا بالکل اس میں ایک فیصد بھی کوئی حرج والی بات نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں اس حوالے سے، ایک اور ہمارے معاشرے میں جو بڑی عجیب چیز پائی جاتی، شادی اور جنازہ، یہ دو موقع ہیں جس میں ایسے عجیب و غریب رسوم و رواج ہیں کہ انسان سر پکڑ لیتا ہے کہ مسلمانوں کو کیا ہو گیا، کیا کر رہے ہیں. کہ جنازے جو میت ہوتی ہے اس کے اوپر قرآنی آیات لکھ کے جو چادر دیتے ہیں نا، تین چادریں کفن کی، اور پھر اوپر آیت الکرسی، قرآنی آیات اور بڑی خوبصورت بنی ہوئی چادر اس کے اوپر لا کے ڈال دیتے. یہ بھی نبی علیہ السلام کی سنت نہیں ہے. آپ کے کتنے عزیز و اقارب آپ کی زندگی میں اللہ کو پیارے ہوئے ہیں، سینکڑوں صحابہ شہید ہوئے، آپ کی اہلیہ ہماری ماں حضرت خدیجہ رخصت ہوئی ہے، آپ کا بیٹا رخصت ہوا ہے، بیٹیاں رخصت ہوئی ہیں، کسی کے لیے آپ نے اس چیز کا اہتمام نہیں کیا. اور پھر عجب بات یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ مسجد میں میت کو نہیں لے کے آنا، میت شاید ناپاک ہے، اور دوسری طرف قرآنی آیات لکھ کر میت کے اوپر رکھ دیتے ہیں. یہ بھی بڑا عجب سا تضاد، یہ نبی علیہ السلام کی سنت نہیں ہے. ایک اور عجب کام جو ہوتے ہیں، وہ چارپائی اٹھاتے ہیں اور سب اونچی آواز کے ساتھ کہتے ہیں، کلمہ شہادت، کلمہ شہادت، کلمہ شہادت. اور ہمارے ہاں بر صغیر میں تو ویسے پڑھتا کوئی بھی نہیں، کلمہ شہادت، کلمہ شہادت، کلمہ شہادت. پڑھا بھی جائے اونچی آواز کے ساتھ تو بھی جائز نہیں ہے، اور پڑھا ہی نہ جائے صرف کلمہ شہادت، کلمہ شہادت ہی کہتے رہے تو یہ تو ویسے ہی بری بات ہے، کلمے کا مذاق بنا رہے ہیں. کلمہ شہادت، کلمہ شہادت. سنن ابی داؤد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تتبع الجنازۃ بصوت ولا نار، جنازے کے پیچھے اونچی آوازیں نہ لگایا کرو، اور جنازے کے پیچھے کوئی آگ وغیرہ نہ لے کے جایا کرو. سنن بیہقی میں، کان اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکرہون رفع الصوت عند الجنائز، جنازوں کے پاس اللہ کے نبی کے صحابہ آوازیں اونچی کرنا پسند نہیں کرتے تھے. جنازہ آپ سے تقاضا کرتا ہے
کہ آپ پر سنجیدگی ہو، وقار ہو، خاموشی ہو، متانت ہو. اونچی اونچی آواز کے ساتھ کلمہ شہادت کہنا یا اس طرح کے الفاظ کہنا یہ بھی خلاف سنت ہے، اور اونچی اونچی آواز میں جنازے کے اندر بھی آپس میں باتیں کرتے رہنا اور اس طرح کے شور کرنا یہ بھی خلاف سنت ہے. اس موقع پر بھی لوگ بعض دفعہ بعض جگہوں پہ خاموش نہیں ہوتے. ہمارے ہاں تو الحمدللہ بہت اچھا ماحول ہے، خاموشی ہوتی ہے لوگوں کے اوپر، ایک الحمدللہ ایک اچھے اثرات ہوتے ہیں. لیکن کئی جگہوں پہ ایک دفعہ میں جنازہ پڑھانے لگا، مسجد میں اتنا شور، بالکل ایسے جیسے مچھلی مر گئی ہو. بڑا دکھ ہوا کہ مسلمانوں میں اتنی بھی تہذیب نہیں ہے کہ جنازہ ہے اس کا کوئی احترام، میت کا احترام، کوئی آخرت کی فکر، کوئی ایسی چیز. اس موقع پر بھی ہم دنیا کی باتیں نہیں چھوڑتے. آپ دل میں اس کے لیے دعا کریں، اپنے لیے دعا کریں، مسلمانوں کے لیے دعا کریں، اپنی آخرت کو یاد کریں. میت سامنے پڑی ہو، آپ کو پھر بھی اپنی آخرت یاد نہ آئے، تو پھر آپ سے پتھر دل زیادہ کون ہوگا؟ اور کیسے سمجھ آئے گی انسانوں کو؟ تو یہ بھی عجب ماحول ہوتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. تو جنازے کے پاس شور کرنا، آوازیں اونچی کرنا صحابہ کو اچھی نہیں لگتی تھی، چاہے وہ ذکر اذکار کے لحاظ سے اونچی کی جائیں، چاہے وہ دنیا داری کی باتوں کے حساب سے اونچی کی جائیں. دونوں طرح ہی یہ جنازے کے ادب کے خلاف ہے. نبی علیہ السلام تو جنازے کو اتنا احترام دیتے تھے، ایک یہودی کا جنازہ گزرا تو اللہ کے پیارے نبی کھڑے ہو گئے. صحابہ نے کہا یہودی کی میت ہے، آپ نے کہا انسان تو ہے نا، انسان تو ہے نا. یہ ان کے ورثاء کے ساتھ ایک ہمدردی کا انداز ہوتا ہے. یہ علیحدہ مسئلہ ہے کہ شروع میں جنازے کے لیے کھڑا ہونا دین میں تھا، بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا. کھڑے ہو جائیں جنازے کے لیے تو بھی ٹھیک ہے، نہ کھڑے ہو سکیں تو انشاءاللہ پھر بھی کوئی گناہ والی بات نہیں. ایک عجب معاملہ یہ ہوتا ہے، ابھی ہم دیکھیں گے کتنی خوبصورت دعائیں ہیں جنازے کی. لوگ جنازے کا جھٹکا کرتے ہیں، جھٹکا. وہ امت کا بڑا محسن تھا مولانا سمیع الحق شہید رحمہ اللہ تعالی، ان کو جہاد یونیورسٹی کہتے تھے لوگ، ملحدین مذاق کے ساتھ. مجاہد تھے، عظیم انسان تھے. اور ان کے جنازے کو دیکھنے والے میرے ایک دوست فاضل بھائی لکھتے ہیں کہ جنازہ ایک منٹ کا بھی نہیں تھا، ایک منٹ بھی نہیں لگا جنازے پہ. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے جنازے سے فارغ ہوتے ہیں، جی دعا کریں، کیسا عجب تضاد ہے. تو جنازے میں کیا کرنے آئے تھے؟ منہ دکھانے آئے تھے. حتیٰ کہ بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں، چونکہ الحمدللہ آپ میرے مزاج کو سمجھتے ہیں، سب بھائیوں سے ہم محبت کرتے ہیں اور ان کو ہم اپنے پیارے مسلمان بھائی سمجھتے ہیں، ان کے جنازوں میں شرکت کرتے ہیں. تو ایک میت کہ جنازے سے میں فارغ ہوا، تو بعض شرارتی قسم کے لوگ جان بوجھ کے، نا ان کو پتہ ہے کہ یہ اجتماعی دعا جنازے کے فوراً بعد کھڑے ہو کے بدعت سمجھتے ہیں، مجھے کھڑا کر کے اسپیشل کہنے لگے، جی دعا تو کر دیں، دعا کیوں نہیں کر رہے آپ؟ باقاعدہ محسوس ہوتا ہے اس کی آواز سے کہ یہ شرارت کرنا چاہ رہا ہے. یہ بدعت ہے، دین میں اضافہ ہے. چوتھی تکبیر پہ جنازہ ختم ہو جاتا ہے. حتیٰ کہ خود امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی فقہ کو جو صحیح سمجھنے والے علماء ہیں، انہوں نے بھی دو ٹوک اور واضح لکھا ہے کہ جنازے کے بعد دعائیں کرنا اس انداز میں مکروہ ہے، اور ہمارے نزدیک تو حرام ہے، بدعت ہے، دین میں اضافہ ہے.
جنازہ خود دعا ہے، چونکہ ہم وہ دعائیں یاد نہیں کرتے، ہمت نہیں کرتے، تو اس لیے ہم اپنی طرف سے دین کے اندر اس طرح کی دسیسہ کاریاں اور اس طرح کی ملاوٹیں کرتے رہتے ہیں اور پیوند لگاتے رہتے ہیں خوبصورت دین کے اندر. جنازہ بجائے خود دعا ہے، اس کے بعد پھر وہاں پہ کھڑے ہو جانا، کچھ لوگ 40 قدم گنتے ہیں، ان کو گننا، پھر کھڑے ہو جانا، یہ عجیب و غریب قسم کے رواج ہیں جو بر صغیر میں بنائے گئے. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام جنازے میں اخلصوا له الدعاء کہتے کہ خالص اس کے لیے دعا کرو. خالص دعا کرو کے دو مطلب ہیں، ایک مطلب ہے خلوص دل سے دعا کرو، اور دوسرا مطلب ہے جنازے میں صرف اس میت کے لیے خصوصی دعا کرو. اسی لیے جنازے کے اندر باقی دعائیں نہیں کی جاتی ہیں جو عمومی دعائیں ہوتی ہیں دوسری، کہ اللہ میری یہ ضرورت ہے، میری یہ حاجت ہے، میری یہ ضرورت ہے، یہ دعائیں نہیں ہم جنازے میں کرتے، میت کے لیے فوکس ہوتا ہے، اس کے لیے خالص ہو کے دعا کی جاتی. تو یہ بھی ایک بدعت ہے معاشرے کے اندر جو جاری و ساری ہے. بہرحال یہ ایک بہت طویل موضوع ہے، بہت ساری بدعات ہیں جو فوتگی کے موقع پر معاشرے میں ہوتی ہیں. ایک عجب رواج یہ چل نکلا ہے کہ پھولوں کا گلدستہ، کافی سارے پھول رکھے ہوتے ہیں، وہ اس کے اوپر نچھاور کرتے ہیں، پھر قبر پہ رکھتے ہیں، اور اس طرح کے رواج ہم نے بنائے ہوئے ہیں. یہ بھی طریقہ نہیں ہے، ہمارے دین کا طریقہ نہیں ہے، یہ تو ان انگریزوں کا طریقہ ہے جن کے پاس میت کو دعا دینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا. تو پھر وہ دنیا دارانہ پروٹوکول دیتے ہیں، کبھی اپنے فوجیوں کو، کبھی بڑے لوگوں کو، اس کے حساب سے ان کا پروٹوکول ہوتا ہے، اس میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو قبروں کے پاس سے گزرے جن کو عذاب ہو رہا تھا، اور ان کے اوپر آپ نے کھجور کی ایک ٹہنی رکھی اور فرمایا کہ شاید جب تک یہ خشک نہ ہوں تو اللہ تعالیٰ ان کے عذاب میں تخفیف کر دے. آپ نے دعا فرمائی، اس میں اصل تخفیف آپ کی دعا کی، برکت آپ کی دعا کی، اور جتنی دیر کے لیے وہ ٹہنی آپ کے دستے مبارک سے وہاں پڑی رہی، اتنی دیر کے لیے آپ نے کہا شاید اللہ ان کے عذاب میں تخفیف کر دے. صرف وہ دو قبریں تھیں، باقی سینکڑوں قبریں بقی کی کبھی بھی آپ نے کسی قبر پہ کچھ نہیں رکھا. ان کے بارے میں آپ کو بتایا گیا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے، تو اس لیے آپ نے رکھی. علامت کے طور پہ کوئی چیز رکھ لینا پہچان کے لیے، یہ اور چیز ہے. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام نے حضرت عثمان ابن مزون کی قبر پہ ایک پتھر رکھا تھا بڑا سارا، کہ مجھے پتہ رہے گا کہ یہ عثمان کی قبر. کوئی نشانی رکھ لے، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اس طرح کے یہ سارے رواج وغیرہ جو ہے نا ختم ہونے چاہیے. قبر پہ لکھنا، اس سے بھی آپ نے منع فرمایا. قبر کو پختہ کرنا، اس سے بھی آپ نے سختی سے منع کیا. صحیح مسلم کی حدیث آپ دیکھ سکتے ہیں 2245. تو اس طرح کے مسائل پر بھی ہمیں توجہ کرنی چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جو آخری وقت ہے وہ ہمارا اور ہمارے عزیزوں کا سنت کے مطابق گزارا جائے، اچھے انداز سے گزارا جائے. ایک بہت ہی عجب رواج ہمارے ہاں جو چل نکلا ہے وہ ہے میت کے بعد تعزیت کے موقع پہ کھانے کھلانے کا اہتمام. خوب کھانے کھاتے ہیں لوگ، کھلاتے ہیں، دعوتیں اڑاتے ہیں. علماء نے لکھا ہے یہ کامن سینس کی بات ہے، یہ فوتگی کا موقع خوشی کا نہیں ہے، دعوتیں خوشی کے موقع پہ ہوتی، شادی کا ولیمہ ہوتا ہے، میت کا ولیمہ نہیں ہوتا. وہ تو غم ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے، پریشانی ہوتی ہے. آپ نے یہ کہا ہے کہ میت کے گھر والوں کے لیے کھانا تیار. میت کے گھر والے وہی ہوتے ہیں جو اس گھر میں رہ رہے ہوتے ہیں،
उसके बेटे हैं, बेटियां हैं, बहनें हैं जो दूर से आए हैं, उस घर के अंदर उनका स्टे है, उनके लिए खाने का इंतजाम कर लिया जाए, या जो दूर से मेहमान आ रहे हैं उनके लिए भी अगर कोई इंतजाम कर देता है तो उसमें तो हर्ज नहीं। लेकिन बाकायदा एक रिवाज के साथ दावत का एहतमाम और पूरी बरादरी का उस घर के अंदर जमा हो जाना और चाय के दौर चलते रहना और खाने की डिशें चलते रहना, ऐसे ऐसा माहौल बना दिया गया है। मैं एक जगह ताजियत के लिए गया, वाकयतन ही मेरे बहुत पुराने जानने वाले थे और मुझे वहां जाके पूछना पड़ा, वो शादी वाला माहौल बना हुआ था, टेंट लगे हुए, स्टेज लगा हुआ और देगे तैयार। मैंने कहा मैंने ताजियत करनी थी एक घर में, तो यही जगह है, कोई और तो नहीं? देख के अंदाजा नहीं हो रहा था कि यहां शादी है कि ताजियत है, शादी है कि मर्ग है। तो खुसूसन हम लोगों को तो इसका ख्याल करना चाहिए, पूरी बरादरी जमा और मैयत वालों के घर से जाके खाने खा रहे हैं, बंदे को वैसे शर्म महसूस करनी चाहिए कि मैं यहां राजवा से उठ के आया हूं, यहां तक 5 मिनट मेरे लगे हैं, मैं मैयत वालों से जाके खाना खाऊं? जो दूर के मेहमानों के लिए है या मैयत के सोगवारों के लिए? तो ये बदतरीन किस्म का खाना है और बद अखलाक लोगों का काम होता है, बद तहजीब लोगों का मैयत के घर वालों से जाके खाने खाना और दावतें बढ़ाना, जो कि नहीं होना चाहिए। तो बहरहाल इंशाल्लाह इस पर बकायदा मैं तो चाहता हूं किसी वक्त हम कोर्स रखेंगे कि शादी और मरग के क्या काम होते हैं, ताकि हम उसको दीन के मुताबिक करें। अब इंशाल्लाह हम दुआएं पढ़ते हैं जी, मैयत के लिए जो दुआएं हैं। नमाज जनाजा का तरीका यही होता है कि आप वजू करते हैं, ये भी नमाज है, इसके लिए वजू जरूरी है। वजू करने के बाद आप 4 तकबीरें कहते हैं मैयत के नमाज जनाजा। पहली तकबीर के बाद सूरह फातिहा पढ़ी जाती, दूसरी तकबीर के बाद दुरूद शरीफ पढ़ा जाता, तीसरी तकबीर के बाद मैयत के लिए दुआएं की जाती हैं और चौथी तकबीर के बाद सलाम करा जाता है। बास खास किस्म की मैयतों के लिए, जिनकी दीनी खिदमात हों या बड़े कोई अजीम खिदमात रखने वाले हों, नबी इस्लाम ने 4 से ज्यादा तकबीरें भी कहीं, 4 तकबीरें कहीं, फिर दुआएं की, फिर 5वीं कह दी, फिर दुआएं की, फिर 6ठी कह दी, फिर दुआएं की, फिर 7 तकबीरें कह दी। ये भी नबी अलैहिस्सलाम से कभी कभार साबित। इसी तरह से नबी अलैहिस्सलाम से आहिस्ता पढ़ना, यह भी साबित। ये सुन्नत हमारे यहां वैसे बिल्कुल ही मतरूक हो गई है और हम फिरका वारियत में आके समझते हैं कि शायद नहीं, ये साबित नहीं है, ये बिल्कुल साबित। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत मुबारक, आहिस्ता सिर्रन नमाज जनाजा और ऊंची आवाज के साथ पढ़ना, यह भी नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। हमारे यहां ज्यादा ऊंची आवाज के साथ इसलिए हम पढ़ते हैं कि बिलउमूम लोगों को दुआएं याद नहीं होती है। तो दोनों तरह से नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। एक जनाजे में तो आपने ऐसी दुआएं पढ़ी कि पीछे सहाबी कहता है मेरा दिल चाहता था काश ये दुआएं मेरे लिए होती और मैयत मेरी होती। उसने सुना था तो ये ख्वाहिश की थी ना, आपने ऊंची पढ़ा, उसने सुना तो आप ख्वाहिश की। जनाब इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने उन्होंने सूरह फातिहा ऊंची आवाज से पढ़ी तो पीछे एक शख्स ने पूछा कि ये क्या है, फरमाया ये इसलिए है ताकि तुम्हें पता चल जाए अन्नहा सुन्नतुन व हक्कुन, कि ये भी सुन्नत है, ये भी है हक है। तो दोनों तरह से सुन्नत। कई दुआएं नबी अलैहिस्सलाम से साबित है, उनमें से पहली दुआ यह है, बहुत खूबसूरत दुआ है। इंशाअल्लाह ताला हमारी ये कोशिश है कि जल्द अज जल्द हम आपको ये बुकलेट सी एक किताबचा बना के अच्छा सा हम आपको पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह। खुसूसन उनको तो जरूरी हम गिफ्ट करेंगे जो अहबाब
یہاں باقاعدہ امتحان دیں گے، اور جن کے ہمارے پاس ریکارڈ میں نمبرز وغیرہ آ گئے ان تک انشاءاللہ ہم جائیں گے جو ہی اللہ نے موقع دیا، کیونکہ اس پہ کافی بک شیپ میں لانے کے لیے کچھ مزید اس کو ریوائز کریں گے، دیکھیں گے، سیٹنگ کریں گے، تو انشاءاللہ یہ آپ تک پہنچائیں گے، اور آپ میں سے ہر ایک نے یہ دعائیں یاد کرنی ہے انشاءاللہ. بہت خوبصورت دعائیں، اللہم اغفر له، اے اللہ اس کو معاف کر دے، وارحم اس پہ رحم فرما، وعافیہ اسے عافیت دے دے، واعف عنہ اس کے گناہوں کو مٹا دے، واکرم نزلہ اس کی میزبانی بڑی عزت کے ساتھ کر، یہ تیرا مہمان ہے تو اس کا میزبان بن جا اور بڑی عزت دے اس کو، ووسے مدخلہ وسے وسیع کر دے، مدخلہ اس کے داخل ہونے کی جگہ وہ کیا ہے، قبر، اس کی قبر کو کھول دے، وغسل ہو اس کے گناہوں کو دھو دے، بالماء پانی کے ساتھ، وسل برف کے ساتھ، والبرد اولوں کے ساتھ، ونقیہ اس کو صاف کر دے، من الخطایا خطاؤں سے، کما نقیت الثوب الابیض جیسے تیرے حکم سے سفید کپڑا صاف ہوتا ہے، من الدنس میل کچیز، عبدل ہدارن اللہ اس کو ایک گھر دے دے، خیر من داره دنیا والے گھر سے اچھا، واہل گھر والے بھی دے دے، خیر من اہلہ دنیا کے گھر والوں سے اچھے. فرشتہ آتے ہیں نا بندہ مومن کے پاس، اس کا نیک عمل فرشتے کی شکل میں، وہ کہتا ہے بڑا خوبصورت چہرہ ہے تم کون ہو، تو کہتا ہے میں تیرا نیک عمل ہوں، سارے تیرا ساتھ چھوڑ گئے ہیں، اب میں تیرے ساتھ رہوں گا. گھر والوں سے اچھے گھر والے دے دے، وَزَوْجًا خَيْرًا مِّن زَوْجِهِ اس کے جوڑے سے بہتر اس کو جوڑا دے دے، زوج میاں اور بیوی دونوں کے لیے استعمال ہوتا، وَأَدْخِلْهُ الْجَنَّةِ اس کو جنت میں داخل کرتے، وَعِزْهُ مِّن عَذَابِ الْقَبْرِ عذابِ قبر سے اس کی حفاظت فرما لے، وَعَذَابِ النَّارِ اور جہنم کے عذاب سے بھی اس کی حفاظت فرما لے. ایک یہ دعا ہے، یہ سارا ترجمہ لکھا ہوا ہے صحیح مسلم کی ہے. ایک اور دعا ہے، اللہم اغفر لحینا اے اللہ ہمارے زندوں کو معاف کر دے، ومیتنا اور ہماری میت کو بھی، جتنے زندہ ہیں سب کو معاف کر دے، جتنے فوت ہو گئے سب کو معاف. تو ہمارے ہاں عموماً بعض لوگ، بعض ہمارے بھائی بھولے بھالے جو دین سے صحیح واقف نہیں ہیں، کیسے نیت کرتے ہیں، باقاعدہ سکھاتے ہیں لوگوں کو، مصیبت پڑی ہوتی نیت کیسے کرنی، مشکل میں ڈال دیا لوگ، سنت کی نیت کیسے کرنی، فرضوں کی نیت کیسے کرنی، زور کی نیت کیسے کرنی، عصر مغرب عشاء کی نیت کیسے، نماز عید کی نیت کیسے کرنی، نماز جنازہ کی نیت کیسے کرنی، اکیلے پڑھنی نیت کیسے کرنی، اکٹھے پڑھنی نیت کیسے کرنی. پھر نیت کا تعلق آپ کے دل کے ساتھ ہے، آپ کو پتہ ہے نا آپ جنازہ پڑھنے ہیں، یہی نیت ہے، تو اس نیت بھی پھر غلط کر دیتے ہیں، نیت بھی غلط کرتے ہیں. نماز جنازہ فرض کفایہ واسطے اس میت کے، پیچھے اس امام کے، منہ طرف قبلے کے، اتنی مصیبت میں ڈالا، تو واسطے اس میت کے کہہ کے تو آپ کی نیت غلط ہوگی. اس میت کے لیے تو خصوصی ہے، اور دعا تو ہم سب کے لیے بھی کرتے ہیں، اللہ سب فوت شدہ کو معاف کرتے ہیں. اگرچہ ہم باقی دعائیں نہیں کرتے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ یا اس طرح کی دعائیں تو جنازے میں نہیں کی جاتی، دنیا کی ضروریات تو پیش نہیں کی جاتی، لیکن بخشش کی دعا تو ہم سب کے لیے کرتے ہیں، بخشش کی دعا تو ہم سب کے لیے کرتے ہیں. اے اللہ ہمارے زندوں کو معاف کر دے، ہمارے مردوں کو معاف کر دے، وشاہدینا جو حاضر ہیں ان کو بھی معاف کر دے، وغائبینا جو یہاں موجود نہیں ہیں ان کو بھی معاف کر دے، وَصَغِيرِنَا ہمارے چھوٹوں کو معاف کر دے، وَكَبِيرِنَا ہمارے بڑوں کو معاف کر دے، وَذَكَرِنَا ہمارے مردوں کو معاف کر دے، وَأُنسَانَا ہماری عورتوں کو معاف کر دے،
اللهم من احييته منا اے اللہ جس کو بھی تو زندگی دے فاحیہ علی الاسلام اسے اسلام پر زندگی نصیب فرما ومن توفیته منا ہم میں سے جس کی بھی وفات کا وقت ہو فتوفہ علی الایمان اللہ اسے ایمان پہ موت دینا اللهم لا تحرمنا اجره اللہ اس کے اجر سے ہمیں محروم نہ کرنا بعض دفعہ انسان بے صبری کی وجہ سے اجر سے محروم ہو جاتا ہے بڑا اجر ہوتا ہے نا جنازے میں شامل ہونے کا اجر ہے جو جنازے میں شامل ہوتا ہے اور تدفین تک ساتھ رہتا ہے اس کے لیے اتنا اجر ہے جیسے دو پہاڑ ہوتے ہیں بڑے بڑے اور صرف جنازہ پڑھنے کا ایک پہاڑ ایک کی رات تو اگر آپ کی نیت میں کھوٹ ہے کہ بس منہ دکھانے جانا ہے جنازے میں کچھ پڑھا ہی نہیں کچھ ایسے بد نصیب ہیں پیچھے کھڑے رہتے ہیں وضو نہیں کرتے جنازے میں شامل نہیں ہوتے بس وہ رسا کو مل لیتے ہیں یہ ہم آئے تھے منہ دکھا لیتے ہیں کئی دفعہ میں نے دیکھا لوگ ایسے بھی کرتے ہیں تو اجر سے محروم ہو گئے نیت ٹھیک نہیں اجر سے محروم ہو گئے فوتگی پہ صبر نہیں کیا اجر سے محروم ہو گئے اللہم لا تحرمنا اجرہ اس کے اجر سے ہمیں محروم نہ کیجئے گا وَلَا تُزِلَّنَا بَعْدَهُ اس کے بعد ہمیں راستے سے گمراہ نہ کر دے خصوصاً والدین دنیا سے چلے جائیں علماء چلے جائیں اہل علم چلے جائیں تو فتنے سر اٹھاتے ہیں تو جنازے میں ایک دعا یہ ہوتی ہے اللہ ہمیں ان کے جانے کے بعد کسی فتنے میں مبتلا نہ کرنا ابا جی رحمہ اللہ فرماتے ہوتے تھے بیٹا بعض لوگوں کی اتنی برکت ہوتی ہے کہ جب تک ان کی میت پڑی ہوتی ہے مر بھی جائے نا میت جب تک پڑی ہو ان کی میت کی برکت سے بھی اللہ لوگوں کو فتنوں سے بچا لیتا ہے اور میت اٹھتی ہے فتنے شروع ہو جاتے ہیں دین کے فتنے ایمان کے فتنے گھروں کے فتنے اختلافی معاملات تو ایک یہ دعا بھی کی جاتی ہے اللہ ہمیں ان کے بعد کسی فتنے میں مبتلا نہ کیجئے تیسری دعا اللہم ان فلان ابن فلان ان فی ذمتک اے اللہ یہ فلان ہے فلان کا بیٹا ہے یا اس کا نام لینا بہتر ہے فی ذمتک یا اللہ اب یہ تیرے ذمے ہے وحبل جوارک اے اللہ یہ تیری امانت ہے تیرے امان میں تیری حفاظت فقیہ من فتنة القبر وعذاب النار قبر کے فتنے سے جہنم کے عذاب سے تو اس کو محفوظ فرما انت اہل الوفا اے اللہ تیری شان اس لائق ہے کہ تو بہت وفائیں کرتا ہے والحق تیری ذات برحق ہے فاغفر لہو وارحمہ انکا انت الغفور الرحیم اسے معاف کر اس پہ رحم کر بے شک تو بخشنے والا رحم کرنے والا ہے یہ ایک بہت خوبصورت دعا ہے چوتھی دعا ہے اللہم عبدک وابن امتک اللہ یہ تیرا بندہ ہے تیری بندی کا بیٹا ہے احتاج الی رحمتی آج یہ تیری رحمت کا بڑا محتاج ہو گیا ہے وَأَنْتَ غَنِيٌّ عَنْ عَذَابِهِ اور تو اس کے عذاب سے بے نیاز ہے اِنْ كَانَ مُحْسِنًا اگر یہ نیک ہے فَزِدْ فِي اِحْسَانِهِ تو اس کی نیکیوں میں اضافہ فرماتے ہیں وَإِنْ كَانَ مُسِيًّا اگر گناہگار ہے فَتَجَاوَزْ عَنْهُ تو اس کی خطائیں معاف فرماتے ہیں خطاؤں سے درگزر فرماتے ہیں ایک یہ الفاظ بھی ہیں موطا امام مالک کے صحابہ سے پڑھنے ثابت ہیں اللہم عبدو تیرا بندہ ہے تیرے بندے کا بیٹا ہے تیری بندی کا بیٹا ہے کانا یشہد اللہ الہ الا انت یہ گواہی دیا کرتا تھا تیرے سوا کوئی معبود نہیں وان محمد عبدک ورسولک یہ گواہی دیتا تھا کہ حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے ہیں اور تیرے رسول ہیں وانت عالم به تو زیادہ جانتا ہے کسی میت کے بارے میں یقینی طور پہ ہم نہیں کہتے کہ یہ جنتی ہے پکا جنتی ہے یہ کہنا جائز نہیں ہے ہمیں امید ہے کہ اللہ اس کو جنت دے گا ہمیں حسن ظن ہے اللہ اس کو معاف کرے گا
ये नहीं कहना चाहिए जैसे बंदा गारंटी दे देता है, वो तो अल्लाह का मामला है ना। तो दुआ मांगने का ये अदब है कि बंदा क्या कहता है, अंत आलम, अल्लाह तू ज्यादा जानता है, अल्लाहुम्मा इनका नमहसिनन, अगर तेरे इल्म के मुताबिक ये नेक है, फजिद फी एहसानिही, तो इसकी नेकियों में इजाफा कर दे, वह इनका नमुसीयन, अगर तेरे इल्म के मुताबिक ये गुनाहगार है, फतजावज अन्हु सय्यिआतिही, तो तू इसकी बुराइयां माफ कर दे, اللهم لا تحرمنا اجرا, इसकी अजर से हमें महरूम न कीजिएगा, ولا تفتنا بعدا, इसके बाद हमें किसी फितने के अंदर मुब्तला न कीजिएगा। इसी पर ही हमारा ये कोर्स अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुआ, अगरचे बहुत सारी चीज़ें रह गईं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो हो गई हैं अल्लाह ताला कबूल फरमा ले, जो ख़ताएँ हुई हैं अल्लाह ताला हमें मुआफ़ फरमा दे, जितने लोग भी इसमें शिरकत करते रहे हैं सब की शिरकत अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और ऑनलाइन जो हमारे अहबाब, हमारी बहनें, हमारे भाई, हमारे बुज़ुर्ग हमारे साथ रहे हैं, उनका भी सुनना सुनाना अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज की वीडियो अभी आपको दिखाई जाती है, नमाज का प्रैक्टिकल, नमाज का माना समझना भी ज़रूरी है, और नमाज का ज़ाहरी तौर पर अल्लाह के नबी की सुन्नत के मुताबिक होना भी ज़रूरी है, दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। तो ये वीडियो है तकरीबन आध घंटे की, थोड़ा सा आज आपसे हम ज़्यादा टाइम ले लेंगे आखिरी दिन में, तो इसको आपने मुकम्मल देखना है इंशाअल्लाह ताला। तो इसी तरह से जो ऑनलाइन हमारे नाजरीन हैं उनके लिए भी इंशाअल्लाह ये अपलोड हो चुकी होगी, ये चंद मिनट में इंशाअल्लाह ताला उन तक अपलोड होके पहुंच जाएगी इंशाअल्लाह, वो भी इसका मुशाहदा कर सकते हैं।